बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद ज़ुल्करनैन हैदर बुखारी बुखारियात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की जो मेरी गुफ्तगू है वो इस बात पर है कि दोस्तों को इस बात पर यकीन नहीं आ रहा कि मार असगर हयात हराज साहब बैठने जा रहे हैं राणा इरफान महमूद के हक में। मैंने ये खबर दी थी जिसके ऊपर दोस्तों ने मेरे इनबॉक्स भर दिए और उसके अंदर बहुत तबलीगी किस्म की गुफ्तगू थी जिसमें मुझे राह रास्त पर आने की दावत थी, और कई जगह पर तो ऐसी गुफ्तगू थी जो यकीनन आपकी समातों के काबिल नहीं कि वो मैं आपको सुना पाऊँ। लेकिन क्योंकि मैं आदी हूँ इस मामले में, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे इनबॉक्स में वो गालियाँ हों वो तारीफ़ें हों, तो मुझे ये फ़र्क नहीं पड़ता, ये तनकीदें ये मुझे इतना इम्प्रेस नहीं करती। अब मैं बात ये करना चाहूँगा कि मेरी खबर को गलत कहने वालों के लिए कि आपको आपके लीडरान ठीक खबर नहीं दे रहे तो उसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। अंधेरे में अगर कोई बंदा चिराग जला रहा है तो उस चिराग को मत बुझाएं, उस अंधेरे को दुरुस्त मत कहें। वो जो एक चिराग जल रहा है कम से कम उस चिराग की तारीफ नहीं कर सकते तो उसे कबूल कर लें। मैं आपको आज कुछ सबूत देने की कोशिश करूंगा, आपको कुछ हवाले देने की कोशिश करूंगा, जो कि उस हद तक आपको हवाले दूंगा कि जिसमें कोई सहाफ़ती ख़यानत भी ना हो, और आपको समझा पाऊं कि मेरी खबर जो है वो मैं ऐसे ही बेपर की जो है वो नहीं छोड़ता। मेरे पास कोई खबर होती है जिसके हवाला होता है, एक मुस्तनद हवाला होता है, उसकी मैं तफ्तीश करता हूँ, उसके ऊपर मैं मजीद उसके एस्पेक्ट्स जो हैं वो देखता हूँ और मैं आप तक खबर पहुँचाता हूँ। अब तक जो दोस्त कह रहे थे कि ऐसी कोई बात नहीं है कि राणा इरफान महमूद और जनाब असगर हयात हराज साहब के कोई राबते हैं या कुछ बैठने का कोई मामला है, तो मैं आज आपको बता दूं कि इतवार वाले दिन मोरखा मेरे ख्याल में 19 मार्च बनता है, यही जो गुज़श्ता इतवार है, इसको मुलाकात होनी थी जनाब मार असगर हराज साहब की, मार असगर हयात हराज साहब और राणा इरफान महमूद की, और जिला खानेवाल की अहम शख्सियत हैं जिनके पास ये मुलाकात होनी थी। अब फिर आपने मेरी बात को मानना नहीं है, आप मेरी बात पे कहेंगे कि ये भी मैंने ऐसे ही बात कर दी। चलो मैं आपको बता देता हूं, वो जो शख्सियत हैं वो सियासी नहीं है। अब मैं मजीद हवाला भी दे दूं, यार छोड़ो, मैं मुझसे ना पूरा नाम ना निकलवाओ, मैं नाम नहीं बताऊंगा। चलो मैं अब इतना हवाला दे देता हूं, यकीन तुम लोगों को आए ना आए ये मुझे पता नहीं है, एक छोटा सा हल्का है जो वो यकीन करने पर जो है ना वो आमादा नहीं है। तो मैं ये भी बता देता हूं, कोई सियासी शख्सियत नहीं है वो, बल्कि एक रूहानी शख्सियत है जिनके पास ये मुलाकात होना तय पाया था। इतवार वाले दिन 19 मार्च को ये मीटिंग होना थी, लेकिन जो मेजबान है वो मौजूद नहीं थे, वो किसी मसरूफियत पर थे जिसकी वजह से ये मीटिंग नहीं हो पाई। और अब जब ये मीटिंग होनी है, मुझे उस तारीख का भी पता है, मुझे उस जगह का भी पता है, लेकिन मैं सहाफ़ती खयानत नहीं करना चाहता कि जहां तक मेरा सोर्स मुझे इजाजत देता है मैं वहां तक आपको खबर पहुंचाता हूं, और जहां मुझे मेरा सोर्स कहता है कि मेरे पर जल रहे हैं, मैं उसी वक्त जो है अपनी खबर को वो इशारों किनारों की तरफ ले जाता हूं। अब मैं सिर्फ और सिर्फ इतना आपको कहूंगा कि कुछ ही दिन में आप देखेंगे कि पेशरफ्त एक बड़ी होने वाली है। हाँ, एक चीज ऐड कर लें, मेरी खबर में कुछ ऐड ऑन हुआ है, वो ये है कि सिर्फ कोशिश मार असगर हयात हराज साहब को राणा इरफान महमूद के हक में बिठाने के लिए नहीं की जा रही, बल्कि कोशिश ये भी की जा रही है कि राणा इरफान महमूद जो है वो मार असगर हयात हराज साहब के हक में बैठ जाए। यानी मामलात जो हैं वो दो तरफा उसके ऊपर आए हुए हैं, दो तरफा डेडलॉक का शिकार है। लेकिन जो मेरी इतला है उसके मुताबिक वो जो शख्सियत है वो एक बड़ा नाम है, क्योंकि तो हो सकता है अगर कोई डेडलॉक कायम रहा तो फिर फैसला उस रूहानी शख्सियत के पास आ जाएगा, और वो रूहानी शख्सियत जो है वो इस पर फैसला करेंगी कि किसको लड़ना चाहिए और किसको नहीं। अब इसमें आपको बेलाग जो है 2 मिनट के अंदर समझाने की कोशिश करूंगा कि आप देखें कि सैयद ग्रुप को इस मामले में फायदा है कि राणा इरफान महमूद भी इलेक्शन लड़े
اور ان کے مقابلے میں مارسکر حیات حراج بھی الیکشن لڑے اور سید حسین جہانیہ گردیزی بھی الیکشن لڑے۔ اس کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں سب سے بڑا فائدہ ہی سید گروپ کا ہے۔ تو مجھے اس سے کوئی وہ سروکار نہیں ہے کہ کس کو فائدہ پہنچ رہا ہے کس کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ میں تو آپ کو ایک خبر دینے کی بات کرتا ہوں کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ حراج گروپ اگر الیکشن میں آئے گا تو وہ ٹف ٹائم دینے کے لیے آئے گا سید حسین جہانیہ گردیزی کو، ہر صورت میں وہ ٹف ٹائم دینے کی کوشش کرے گا۔ اس کے لیے یا وہ وڈرا کر جائیں گے، اور اگر وڈرا نہیں کریں گے تو کسی کو وڈرا کروائیں گے۔ تو اب آپ میری بات کو سمجھ پا رہے ہوں گے کہ میرا کوئی ایسا ایجنڈا نہیں ہے جس کو میں لے کے چلا ہوا ہوں اور میں مارسکر حیات حراج کو بٹھا کے کوئی مجھے فائدہ ہونے والا ہے، تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ الٹا اگر ان میں سے کوئی ایک امیدوار بھی بیٹھتا ہے تو وہ یعنی سید گروپ کو اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں رانا عرفان محمود صاحب کی سکروٹنی کے حوالے سے۔ تو اب تک کی اطلاعات کے مطابق رانا عرفان محمود کی سکروٹنی جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، اور جو بار بار حراج گروپ کے دوست جو ہے جس خدشے کا اظہار کر رہے تھے کہ رانا عرفان محمود صاحب جو ہیں وہ 7 کروڑ کے نادہندہ ہیں، عبداللہ ٹاؤن یا عبداللہ سٹی کے نام سے کوئی ٹاؤن ہے جس میں 7 کروڑ کے نادہندہ ہیں، تو اس میں بقول حراج گروپ کے دوستوں کے کہ وہ رانا عرفان محمود صاحب جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے اور انہیں خدشہ تھا۔ تو ان کے لیے ایک اچھی خبر ہے، اور یا بری خبر سمجھیں جیسے سمجھنا چاہیں، کہ رانا عرفان محمود صاحب جو ہیں وہ ان کی سکروٹنی ہو گئی ہے اور وہ اس وقت امیدوار ہیں۔ اب جو میرے پاس اطلاع ہے کہ وہ کس طرح سے 7 کروڑ کی نادہندگی جو ہے وہ ختم ہوئی ہے، تو وہ اطلاع یہ ہے کہ کورٹ کے اندر سٹے لیا گیا ہے اور کورٹ سے رجوع کر لیا گیا ہے رانا عرفان محمود صاحب کی طرف سے، اور وہاں سے عدالتی احکامات ہونے کے وجہ سے تحصیلدار صاحب نے NOC جاری کر دیا ہے۔ جو مبینہ طور پہ جو مجھے خبر دی گئی ہے وہ یہ ہے۔ اب بات ہم کر لیتے ہیں رانا عرفان محمود صاحب اور دیگر جو امیدواران ہیں کہ اگر یہ لوگ بیٹھتے ہیں مارسکر حیات حراج صاحب کے حق میں تو وہ کیا شرائط ہو سکتی ہیں۔ اب یہاں پہ حراج گروپ کو ذرا مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مار اعزاز علی راجو ترگڑ صاحب اور مہر منیر اکبر حراج صاحب وہ پہلے سے موجود ہیں۔ حراج گروپ کے مشترکہ دوستوں کو یعنی کہ تکلیف کا سامنا ہے کہ جب تک انہیں وڈرا نہ کروا لیا جائے اس وقت تک کیمپین میں یہ سیدھی طرح سے وہ نہیں آ سکیں گے۔ تو پہلے تو میں کل کی بات بتا چکا ہوں کہ اب وعدوں کا سلسلہ شروع ہوگا۔ جو بیرسٹر صاحب کا ماضی ہے وہ تو یہی بتاتا ہے کہ بیرسٹر صاحب ناراض نہیں ہونے دیں گے کسی بھی امیدوار کو، اور وہ جس طرح سے بھی ان کا ایک طریقہ کار ہے اس طریقہ کار سے وہ ان امیدواران کو وڈرا کروا لیں گے مارسکر حیات حراج صاحب کے حق میں۔ لیکن جہاں تک بات کر رہے ہیں ہم رانا عرفان صاحب کی، تو یہ ایک مختلف معاملہ ہے، کیونکہ رانا عرفان محمود جو ہیں وہ پہلے سے ایک کینڈیڈیٹ رہ چکے ہیں اور ان کا ایک خاصا ووٹ بینک ہے۔ ہم انہیں چھوٹا امیدوار نہیں سمجھ سکتے، وہ کوئی تعارفی الیکشن نہیں لڑ رہے ہیں، تو ان کا ایک خاصا ووٹ بینک ہے اور وہ ایک بڑے امیدوار کے طور پر ہیں۔ تو اب پہلا جو ٹاکرا ہے وہ یہاں پہ ہے کہ ان کو اگر بٹھانا ہے مارسکر حیات حراج صاحب جو ہیں ان کے حق میں، تو رانا عرفان محمود کو کیا ڈیل دی جاتی ہے، اور اگر کوئی ڈیل ایسی دی جا رہی ہے تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پھر ان دو صاحبان جو مار اعزاز علی راجو صاحب ہیں ترگڑ اور یا مار منیر اکبر حراج صاحب ہیں، ان کو کیا ڈیل دی جائے گی، ان کے ساتھ کیا ڈیل کی جائے گی، انہیں کیا آپ آفر دیں گے۔ تو یہ اب معاملات جو ہیں یہ حراج گروپ کے اندرونی معاملات، اس پر بھی میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا، جو میرے سورسز مجھے خبر دیں گے اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ لیکن ابھی بھی اگر میرے ذرائع جو ہیں ان کے اوپر کسی حراج گروپ کے دوست کو یا دیگر دوست کو کوئی شک ہے، کوئی ابہام ہے، تو میں ان کے لیے جو ہے نا ایک آخری کلو وہ بھی دے رہا ہوں کہ اب تو یار مان جاؤ کہ میری خبر جو ہے وہ درست ہے کہ ضلع خانیوال کی وہ جو روحانی شخصیت ہے اس کا خاندان جو ہے وہ سید خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک بڑی گدی ہے۔
اب اس کے بعد بس یہی کمی رہ گئی ہے کہ میں آپ کا بازو پکڑوں اور جا کے پیر صاحب سے ملاقات کروا دوں، تو آپ کو پھر بھی شاید آپ یقین نہ کریں، لیکن ان دوستوں کے لیے جو ابھی بھی یقین نہیں کر رہے، ان کے لیے بخاریات کی پھکی ہی ہے جو افاقہ کرے گی۔ تو آج میں بخاریات کی پھکی دینا نہیں چاہ رہا، آج میں آپ کو خبر دینا چاہ رہا ہوں، اور انشاءاللہ اس پر جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ آپ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔